مگر ژورن چھ یتھ مفلر مفلر لگایا چور مفلر لگایا شاطر چور ہے شاطر چور ہے یہ چور کوتا شاطر چھ تم چھ مفلر لگومت سی سی ٹی وی کیمرا سسٹم مفلر لگائی چھ گاڑ گمس فرار برا انسانیت سلکی سلور گاڑ چھ ویڈیو کتو شیئر اگر کس تہ کنت جائی نظر گئی جے کے 01J3512 2005 مان خریدنے تو میں نے گاڑی یہاں پہ پارکنگ کی تھی ٹھیک پارکنگ کر کے میں چلے گیا اس کے بعد میں آیا واپس میں نے کچھ سامان لیا واپس آ کر کے میں نے گاڑی میں رکھ دیا وہ سامان اب شاپنگ کرنے آئے جی جی شاپنگ کرنے 26 جنوری کے دن پھر آ کر کے میں نے کچھ سامان ڈال دیا گاڑی میں ڈال کر کے پھر میں واپس گیا مجھے کچھ سامان اور لینا تھا پھر میں وہ سامان لے کر کے واپس آتا ہوں تو دیکھتا ہوں کہ میری گاڑی یہاں پہ ہے ہی نہیں کلیئر چھ ونکس چور پانچن منٹن شبیر حسین گومت بچار کی سامان بٹمان کس اڈس مز تو یہ کن گاڑ آلٹو یس پرانی آلٹو سٹینڈاڈ آلٹو ہے نا آپ کی یہ ماڈل کیا تھی آپ کی ماڈل 2005 2005 ماڈل کی گاڑ آلٹو سٹینڈاڈ سلکی سلور JK01J سری نگر نمبر JK01J 3512 جی 4512 JK01J گاڑ برائے انسانیت بچار ونکس سڑک پہ کرگل پہ یور آمت امس سری نگر نمبر گاڑی اس مجھ بچار آمت یور شاپنگ کرنے خطرے تو وچو دن دہاڑے چور نوان ونکس کتنے دلیر گمت اچھا کل سے کوشش کتنی کل سے آپ اسی پریشانی کے ساتھ ہو رات پہ بچاری پریشان کتنے فون تھے رات پہ کرمتے شبیر صاحب آپ نے کل سے فون کیا ہم معذرت چاہتے آپ کو کل سے آپ کو بھی میں نے فون کیا سر میں یہاں پہ ابھی صبح آیا ہوں 8 بجے ٹھیک 8 بجے آ کر کے میں نے ادھر ادھر دیکھا مجھے پولیس والوں نے 10 بجے بلایا تھا پھر میں ان کے پاس گیا وہ بھی میرے ساتھ آئے یہاں پہ موقع واردات پہ آ گئے آ کر کے انہوں نے دیکھا یہاں پہ دیکھا انہوں نے بولا ہم چیک کرتے ہیں سی سی ٹی وی کیمرا پھر وہ لوگ چلے گئے انہوں نے پھر کنسرن پولیس اسٹیشن سی سی ٹی وی چیک کیا ہم سر پھر اس کے بعد میں وہاں چلے گیا وہاں ڈھونڈتے ڈھونڈتے پھر مجھے وہاں سی سی ٹی وی کیمرا ملا ذرا سی سی ٹی وی کیمرا دکھا برا انسانیت تمام لوگوں سے گزارش ہے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرو ہمارا مہمان ہے جو ہمارے کرگل سے آیا ہوا ہے کل بٹمالو میں 26 جنوری کے دن گاڑی رکھی ہے یہاں پر پارک کر کے آلٹو سٹینڈرڈ آلٹو جو 2005 ماڈل اس ٹائم پانچ منٹ کے دیری پہ میرا گاڑی اٹھا لیا ایڈریس انفارمیشن ریلیٹڈ اتھ گاڑی برائے انسانیت ویڈیو کرتے شیئر تاکہ شبیر حسین اس بچار پریشان تمس ملی گاڑی تمام ناظرین سے ریکویسٹ کران یہ شبیر حسین پریشان اچھا پولیس اسٹیشن تمام پولیس اسٹیشن پہ گیا جی میں یہاں بٹمالو پولیس اسٹیشن پہ گیا ان کے مطلب آدمی مطلب ان کے ایس ایچ او میرے ساتھ آئے ایس ایچ او نہیں ایس ایچ او صاحب آئے کانسٹیبل آئے وہ بھی میرے ساتھ ابھی فوٹیج انہوں نے بھی دکھایا مجھے وہ بھی چلے گئے میرے ساتھ وہ بےچارے بھی بہت آگے تک چلے گئے پھر ان کو ملا نہیں کچھ بھی صرف ہمیں یہ نظر آیا کہ گاڑی لیا ہے اس نے مفلر پہنا ہوا ہے جس نے لیا مفلر چور اس تم گاڑی سی سی ٹی وی نیچے درامت کالس لگوت مفلر لگایا ہوا ریڈ کلر کا مفلر لگایا ہوا اب امید ہے آپ مجھے امید ہے اگر کشمیریوں پہ مجھے بہت امید ہے مجھے لگتا ہے کہ دیں گے واپس ہوگا یہ کہاں پر گاڑی تھا آپ کو دکھائی اب شبیر حسین ہمارے ساتھ ہے اس ٹائم جن کو کل بٹمالو کہ یہاں پر اڈے میں گاڑی چوری ہوئے دن دہاڑے گاڑی چوری ہوئے پانچ منٹ کی دیری پہ شبیر حسین گاڑی رکھتا ہے یہاں پر پارک کر کے پانچ منٹ یہاں پر سامان لانے جاتا ہے گاڑی کا نمبر ہے JK01J3512 وہ تمس یہ ایڈریس نتسان پولیس اسٹیشن ہر کسی جگہ گیا میں نے پولیس یہاں ٹریفک پولیس تک گیا میں ٹھیک میونسپل کمیٹی میں بھی چلے گیا میں یہاں سے دور تھا تھوڑی ہاں وہاں بھی چلے گیا انہوں نے بھی بولا ہم نے کوئی گاڑی نہیں اٹھایا ہم نے کوئی گاڑی نہیں ٹریفک والے تو شیو گومت ٹریفک والوں سے بھی پوچھا گاڑی مت اٹھایا ہاں میں نے پوچھ لیا انہوں نے بولا ہم نے کوئی گاڑی نہیں اٹھایا 26 جنوری کوئی ٹینشن مت لے لو کوئی بات نہیں امید ہے انشاءاللہ آپ کی گاڑی ملے گی بیچ اس ناظرین دوران یہ چاہیے بوائے ایک بیچارہ مہمان یور آمت یہ رات 7 جنوری تو گاڑ یہ تھم ادر کے اڈس مز پار کر پانچن منٹن گومت کیا سودا اننے خطر پانچن منٹن مجھے کتنے تھی دن دہاڑے کتنے چور ونکس گمت شاطر کتنا چور مفلر تم لگومت گاڑ نمت گاڑی ہند نمبر JK01J3512 یہ سری نگر نمبر گاڑ سلکی سلور آلٹو گاڑ برائے انسانیت اگر کسی کو بھی کسی جگہ انفارمیشن اس گاڑی کی تو کنفرم کانٹیکٹ نمبر آپ ڈسکرپشن میں دیا کوئی امید نہیں آپ کی گاڑی بھی ملے گی انشاءاللہ مل جائے گی آپ لوگوں کے اوپر بہت بھروسہ کوئی بات نہیں شبیر حسین صاحب ہم چور کو چوری کرنی ہے چور مسجد میں بھی چوری کرے گا مندر میں بھی کرے گا گردوارا میں بھی کرے گا چور کا کوئی ایمان نہیں ہے انشاءاللہ آپ کی گاڑی بھی ملے گی انشاءاللہ شبیر حسین صاحب بچار چو رات پٹے تھے پریشان تمام لوگوں سے گزارش ہے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرو شبیر حسین جو ہمارا ایک یہاں پر ٹورسٹ آیا تھا بےچارا گھومنے ادھر آیا تھا کرگل سے آیا تھا پار کر کے یہاں پر گاڑی رکھی کل 26 جنوری کے دن 5 منٹ میں گاڑی چوری ہوئی گاڑی کا نمبر ہے JK01J3512 جو آلٹو سلکی سلور گاڑی ہے 2005 ماڈل کی گاڑی اگر کس تک انفارمیشن گاڑی رہے تو شبیر حسین کانٹیکٹ نمبر